दोस्तों, आज माह मुहर्रम उल हराम की 14 तारीख है, दूसरे मंगल का दिन आ चुका है। और कहते हैं कि जो शख्स माह मुहर्रम उल हराम के दूसरे मंगल को ये तस्बीह सिर्फ 9 बार पढ़ता है, वो रब से 900 करोड़ भी मांगे तो उसको मिल जाता है। उसकी 99 नामुमकिन हाजतें गैब से पूरी हो जाती हैं। अल्लाह वालों, ये तस्बीह नहीं, ये दौलत का समंदर है। ये अमल, ये वजीफ़ा या गफ़ारू का है, जिसको पढ़ने से आपकी मुश्किलात और परेशानियां आसानियों में तब्दील हो जाएंगी। यानी आज अल्लाह पाक से आप लोग जो मांगना चाहते हो, जितना मांगना चाहते हो, जैसा मांगना चाहते हो, वो आप लोग खुल डुल के मांग लो। आज ये मत सोचना मैं थोड़ा मांग लूँ या फिर आज मैं अल्लाह पाक से ये मांग लूँ। अल्लाह वालों, अपनी हैसियत जानकर नहीं, रब की शान के मुताबिक मांगने का दिन है। आप लोग अल्लाह पाक की शान के मुताबिक मांगे और फिर देखें मेरा अल्लाह पाक आप पर कितनी नजर करम और नजर रहमत फरमाता है। दोस्तों, ये माह मुहर्रम उल हराम की 14 तारीख है और दूसरे मंगल का दिन है। आप लोगों ने या गफ्फारू का ये वजीफा सिर्फ 9 बार पढ़ना है। सिर्फ 9 बार जो बंदा या गफ्फारू का ये अमल आज माह मुहर्रम उल हराम के दिन पढ़ेगा, वो रब्बुल आलमीन से कितनी ही मांग ले रिस्क, अल्लाह पाक उसको देंगे। अल्लाह पाक उसको अता फरमा देंगे, क्योंकि रब के खजानों में कोई कमी नहीं है। अल्लाह पाक जब भी देने पर आता है तो फिर वो छप्पड़ फाड़ कर ही अता फरमाता है। तो दोस्तों, माह मुहर्रम उल हराम की 14 तारीख और दूसरे मंगल के दिन या गफ्फारू का ये अमल पढ़ लें। रिस्क, मालो दौलत, शोहरत जो चाहिए, कामयाबियां चाहिए, अल्लाह वालों सब मांग लें, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन की यकीन करें खजाने बहुत वसी व अरीज हैं। अल्लाह पाक अपने बंदे को खुफिया तौर पर नवाजता है और इतना नवाजता है कि अल्लाह वालों फिर रखने की जगह नहीं बचती। तो आज माह मुहर्रम उल हराम की आप लोगों ने लाजमी ये तस्बीह पढ़नी है और साथ में अर्श आज़म पे लिखे हुए ये कलिमात। अल्लाह वालों, एक दुआ है जो कि अर्श आज़म पे लिखी हुई है। अर्श आज़म के खजानों में से एक खजाना है, कुरान करीम की बड़ी अजीम आयत है। आपने इसको भी पढ़ना है। इंशाअल्लाह आज की ये तस्बीह आपके नसीबों को बदल देगी। आज की ये तस्बीह आपके रिस्क में को इतना ज़्यादा वसी व अरीज कर देगी कि आप लोगों के पास पैसे रखने की या खर्च करने की जगह नहीं बचेगी। तो दोस्तों, आज लाजमी इस अमल, इस तस्बीह को पढ़कर देखिएगा जो मैं आज आपको देने जा रहा हूँ, आपको बताने जा रहा हूँ। बहुत ही मुख्तसर सा वजीफ़ा है, बहुत ही छोटा सा अमल है। सिर्फ 9 बार या गफ्फारू को पढ़ना है। अल्लाह वालों, पूरा दिन, पूरी रात आपके पास मौजूद है। और वो आयत कौन सी है? वो आयत है ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह की। ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह। अल्लाह वालों, ये आम आयत नहीं, ये इतनी खास आयत है कि इसको पढ़ने के बाद अल्लाह पाक से रिस्क मांगो, दौलत मांगो, शोहरत मांगो, सब मिल जाएगी, क्योंकि मेरा अल्लाह पाक हमें खुद अता करने को तैयार रहता है, बहाने ढूंढता है। तो दोस्तों, आज माह मुहर्रम उल हराम की 14 तारीख दूसरे मंगल को ये तस्बीह लाजमी पढ़ लीजिएगा, क्योंकि जब भी माह मुहर्रम उल हराम के महीने में दूसरे मंगल का दिन आता है तो इस दिन की कदर व कीमत पहले से बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। सिर्फ यही वजह है कि मैं अपनी तमाम दुखियारी बहनों, बेटियों, माओ, बुजुर्गों के लिए एक ऐसा वजीफा लेकर आया हूँ जिसे आपने सिर्फ अपने हाथों की उंगलियों पर पढ़ लेना है या तस्बीह के दानों पर पढ़ लेना है। अल्लाह वालों, सिर्फ 9 बार पढ़ना है। इंशाअल्लाह 9 बार पढ़ते ही आपके घर वालों के हालात भी बदल जाएंगे। इस वजीफे की फजीलत और बरकत इतनी ज्यादा है कि अगर कोई बंदा मुहर्रम उल हराम के दूसरे मंगल को एक नई जिंदगी का आगाज करना चाहता है, एक ऐसी जिंदगी जिसमें ना कभी किसी के सामने झुकना पड़े, ना ही कभी किसी से मांगना पड़े, ऐसी जिंदगी जिसमें तंगदस्तियां, गुर्बत, फाके, भूख हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाए, तो वो माह मुहर्रम उल हराम की 14 तारीख दूसरे मंगल के दिन ये वजीफा सिर्फ 9 बार पढ़ ले। सिर्फ 9 बार पढ़ने की देर है। 9 बार पढ़ते ही आपके मुंह से निकली हर बात पूरी हो जाएगी, आपके घर के हालात बदल जाएंगे। आप में से जो कोई मकरूज है, कर्जदार है, कर्ज से निजात के लिए पढ़ ले। कर्ज एक ऐसी बुरी बला है कि जिसके साथ कर्ज चिमट जाता है तो फिर कब्र तक साथ नहीं छोड़ता। लेकिन जब कोई बंदा रब से मांगता है, फिर गैब से ऐसी मदद आती है कि करोड़ों का कर्ज भी कब और कैसे उतरता है बंदे को समझ ही नहीं आती। इसी तरह मेरी वो बहनें जो इस वीडियो को देख रही हैं, जिनके रिश्ते नहीं हो रहे, जवान हो रही हैं और अल्लाह वालों गुनाह में पड़ने का शदीद खतरा लाहक हो गया है, तो मेरी बहनों, इस तस्बीह को आज मुहर्रम की 14 तारीख को सिर्फ 9 बार पढ़ लो। जिस लड़के को पसंद करती हो,
جس کے اپنے لیے دل میں جس کی فیلنگز رکھتی ہو اس کے لیے اس وظیفے کو پڑھو، دم کرو، اللہ پاک اس کے دل میں اتنی تڑپنے والی محبت پیدا کر دے گا کہ وہ رشتہ لے کر خود آپ کے گھر آئے گا، اور انشاءاللہ رشتہ بھی ہو جائے گا، گھر میں رزق بھی آئے گا۔ اللہ والوں، یہ رزق مال و دولت حاصل کرنے والا دنیا کا بے تاج بادشاہ وظیفہ آج ماہ محرم کی 14 تاریخ کو آپ نے صرف 9 بار پڑھنا ہے۔ اللہ والوں، صرف 9 بار پڑھنے سے آپ کو پورے سال کے رزق اور مال و دولت، پورے سال کی کامیابیاں اور پورے سال کی خوشیاں نصیب ہو جائیں گی۔ اللہ پاک پورے سال آپ کی غیب سے حفاظت بھی فرمائے گا، اور ایسی حفاظت فرمائے گا کہ پھر کبھی آپ کا نہ تو ایکسیڈنٹ ہوگا، یعنی کہ ناگہانی آفات اور بلیات اور حادثات سے آپ کی حفاظت ہوگی۔ تو اللہ والوں، آج ماہ محرم الحرام کی آپ لوگوں نے لازمی اس تسبیح پڑھنی ہے جو ماہ محرم کی 14 تاریخ کی سب سے خاص تسبیح ہے۔ اللہ والوں، آج کا یہ عمل اتنا خاص اور تیربا ہدف ہے کہ صرف ایک بار پڑھنے سے پورے سال کے رزق اور مال و دولت، پورے سال کی کامیابیاں نصیب ہو جاتی ہیں۔ یعنی آج جو مانگنا چاہتے ہو، جتنا مانگنا چاہتے ہو، جیسا مانگنا چاہتے ہو، صرف 9 بار اس تسبیح کو پڑھ کر مانگ لو۔ آپ لوگ مانگ مانگ کے تھک جاؤ گے، رب کے خزانوں میں کمی نہیں آئے گی، کیونکہ میرا اللہ پاک جب دینے پر آتا ہے تو پھر وہ شکلوں کو نہیں دیکھتا، اعمالوں کو بھی نہیں دیکھتا، چھپڑ پھاڑ کر ہمیں عطا فرما دیتا ہے۔ تو دوستو، آج ماہ محرم الحرام کی 14 تاریخ اور یہ دوسرے دولت سے بھرے منگل کے دن آپ نے یہ تسبیح، یہ عمل، یہ وظیفہ پڑھنا ہے جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں، صرف 9 بار پڑھنا ہے۔ اللہ والوں، آپ دنیا جہان کے کسی بھی کونے سے تعلق رکھتے ہیں، آپ انڈیا سے ہیں، آپ پاکستان سے ہیں، آپ بنگلہ دیش، نیپال، عمان، جاپان، مسقط، دنیا کے جس کونے سے آپ کا تعلق ہے، جب بھی آپ کے ملک میں ماہ محرم الحرام کی 9 تاریخ 14 تاریخ آ جائے، جب بھی محرم الحرام کی 14 تاریخ آ جائے اور یہ دوسرے منگل کا دن آ جائے، تو آپ نے یہ تسبیح، یہ عمل صرف 9 بار پڑھ لینا ہے۔ چاہے تو صبح نماز فجر کے بعد پڑھ لیں، چاہے تو نماز ظہر کے بعد پڑھ لیں، چاہے تو نماز عصر، مغرب، عشاء، کسی بھی نماز کے بعد پڑھ لیں، حتیٰ کہ رات کے 9، 10، 11، 12 بھی بج جائے تب بھی اس عمل کو پڑھیے گا، چھوڑیے گا نہیں۔ نہایت خاص عمل ہے، صرف 9 بار پڑھنا ہے۔ اب اللہ والوں، آئیں وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آج کے اس بابرکت عمل اور وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ لیکن اس سے پہلے اگر آپ لوگ ابھی تک اس چینل پر نئے ہیں اور آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا تو خدا را اس چینل کو ابھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پر کرتا رہوں گا۔ اب اللہ والوں، عمل کس طریقے سے کرنا ہے یہ ذرا دھیان سے ملاحظہ کیجیے گا، لیکن اس سے پہلے آج کی خاص دعا کر لیتے ہیں۔ آپ لوگوں نے آمین ضرور بولنا ہے۔ اے میرے مالک و مولا، تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو کریم ہے، تجھے تیری صفت یا رحمان و رحیم کا واسطہ، تجھے تیرے پیارے حبیب سے محبت کا واسطہ، آج ماہ محرم الحرام کی 14 تاریخ اور دوسرے منگل کا واسطہ، ہم سب کی بے بسی کو دور کر دے، ہم سب کی پریشانی کو ختم کر دے، ہم سب کی غریبی کو ختم کر دے، ہم سب کی لاچاری کو ختم کر دے۔ میرے مولا، ہم سب پہ رحم و کرم جاری فرما دے، ہم سب کے لیے آسانی فرما دے۔ میرے مولا، ہمارے تمام صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے۔ بالخصوص میرے مولا، جو اس ویڈیو میں جڑا ہوا ہے، جو دعاؤں کے لیے ہاتھ اٹھایا ہوا ہے، جو اس ویڈیو کو دیکھ رہا ہے، دعاؤں میں آمین کہہ رہا ہے، میرے مولا اس کی تمام پریشانیاں ختم کر دے، اس کے دکھ درد تکلیفوں کو دور کر دے، اس کی بیماری کو ختم کر دے، اس کے رزق میں برکت رحمتیں عطا فرما دے، اس کی حفاظت فرما، اس کو امان عطا فرما، اس کے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو بخش دے، اس کے لیے آسانی کر دے، اس پہ رحمتوں والے معاملات فرما دے، اس کو ایمان جیسی خاص دولت نصیب فرما، مرنے سے پہلے کلمہ پڑھنے کی توفیق عطا فرما، موت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما، قبر میں آسانی فرما دے، قبر کے عذاب سے بچا دے، نامہ اعمال سیدھے ہاتھ میں پکڑنے کی توفیق عطا فرما، 5 وقت کی نمازیں پابندی کے ساتھ، جماعت کے ساتھ، پہلی صف میں امام کے پیچھے کھڑے ہو کر ادا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ میرے مولا، جو مانگا عطا فرما، جو نہ مانگ سکے حق میں بہتر ہو عطا فرما۔ بالخصوص غزہ، فلسطین اور لبنان، شام، ایران کے مسلمانوں کی مدد فرما، وہاں پر رہنے والے مسلمانوں پر اپنی خاص نظر کرم اور نظر رحمت فرما۔
ایمان کا بولبالا فرما میرے مولا، اپنا نظام عطا فرما دے، اپنا نظام عطا فرما، نظام خلافت عطا فرما دے، ہم سب سے راضی ہو جا، آمین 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 یا رب العالمین۔ اللہ والوں، ایک بار کومنٹ سیکشن میں اپنے پورے نام کے ساتھ آمین ضرور لکھیے گا، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ یہ ویڈیو لاکھوں لوگوں تک جائے اور آپ کی آمین اللہ رب العالمین کو پسند آ گئی تو ہم سب کا بیڑا پار ہو جائے گا، سب کے لیے آسانی ہو جائے گی۔ اس لیے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور لائک بھی کریں۔ کومنٹ میں حسین زندہ باد یہ لکھنا نہیں بھولیے گا، لازمی حسین زندہ باد لکھیے گا اور یزید مرد آباد لکھیے گا۔ اب اللہ والو، عمل کس طریقے سے کرنا ہے یہ ذرا دھیان سے ملاحظہ کیجیے گا، کیونکہ یہ محرم الحرام کا مہینہ فضیلتوں سے بھرا ہوا ہے۔ ہم سب جانتے ہیں کہ اس کی اہمیت رب کے نزدیک کتنی زیادہ ہے۔ اب اللہ والو، اپنے خاص مقصد کو ذہن میں رکھ کے آپ لوگ فوری طور پر مصلی بچھا کر باوضو ہو کر بیٹھ جائیں۔ یوں تو بغیر وضو کے بھی عمل پڑھ سکتے ہیں، لیکن وضو کریں گے تو یہ زیادہ بہتر ہے۔ اب قبلہ رخ ہو کے خانہ کعبہ کی طرف منہ کر کے آپ لوگ بیٹھ جائیں، اور سب سے پہلے آپ نے اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرنی ہے۔ اللہ والوں، نبی پاک روزانہ 70 بار استغفار کیا کرتے تھے، تو آپ بھی کوشش کریں کہ 70 بار استغفار کر لیں، اپنی آنکھوں کو بند کرتے ہوئے، اپنے گناہوں کو یاد کرتے ہوئے، روتے ہوئے، گڑ گڑاتے ہوئے صرف 70 بار استغفر اللہ کہیں۔ اس کے بعد آپ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر آپ لوگ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ ایک بار حصول برکت اور ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھ لیجئے گا، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ لوگوں نے اپنے خاص مقصد کی نیت کرنی ہے۔ ہر بندے کا مقصد الگ ہے، ہر بندے کی حاجت الگ ہے، کوئی رزق کے لیے پریشان ہے، کوئی مال و دولت کے لیے پریشان ہے۔ اللہ والو، ہر بندے کی مشکلات اور ہر بندے کی پریشانی الگ الگ ہے، لیکن آج ماہ محرم الحرام کی 14 تاریخ اور دوسرے منگل کو جو شخص بھی اس تسبیح کو پڑھ لے گا وہ پورے سال کے رزق اور مال و دولت، پورے سال کی کامیابیاں حاصل کر لے گا۔ تو اللہ والوں، اس سے بڑھ کر اور کیا چاہیے؟ بس اپنے خاص مقصد کو، آپ کا کوئی بھی مقصد ہے، بس اپنے خاص مقصد کی آپ لوگوں نے نیت کرنی ہے، اور فوری طور پر ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اب آپ لوگوں نے پہلے نمبر پہ کیا کرنا ہے؟ اللہ والوں، اگر ایک مٹھی چاول یا چینی لے لیں گے تو یہ آپ کا وظیفہ اور زیادہ بہتر انداز میں ہو جائے گا۔ اگر چینی یا چاول نہ ہو تو کچھ رقم اللہ کی راہ میں صدقہ ضرور کر دینا۔ اب آپ لوگوں نے پہلے نمبر پہ اللہ اکبر کا وظیفہ پڑھنا ہے۔ اللہ اکبر کلمات کو معمولی مت سمجھنا، یہ اسماء اعظموں میں سب سے بڑا اسماء اعظم ہے۔ آذان کی شروعات اللہ اکبر سے ہی ہوتی ہے، اللہ اکبر کہہ کر ہی آذان کی شروعات ہوتی ہے۔ ابتدائی کلمات یہی ہیں، اور تکبیر جو دی جاتی ہے مؤذن، وہ بھی اللہ اکبر سے ہی شروع ہوتی ہے۔ نماز کا آغاز بھی اللہ اکبر سے ہی ہوتا ہے، جنگ کا آغاز بھی اللہ اکبر سے ہی ہوتا ہے، حتیٰ کہ قربانی کرتے وقت بھی بسم اللہ اللہ اکبر ہی پڑھا جاتا ہے۔ تو دوستو، اس کی فضیلت جتنی زیادہ میں آپ کو بتانا چاہوں، آپ بولے میں آپ کو بتا سکتا ہوں، لیکن اللہ والوں وقت کی قلت کی وجہ سے آج آپ کو بس اتنا بتا رہا ہوں کہ اللہ اکبر کا یہ عمل سب سے پہلے پڑھنا ہے۔ پہلے نمبر پہ اللہ اکبر پڑھنا ہے، یہ دنیا کا سب سے خاص عمل ہے، اور یہ وہ وظیفہ ہے جو دولت کھینچ کے لے کر آئے گا، نصیبوں کو سنوارے گا، رب کی رحمتیں آپ کی طرف متوجہ ہوں گی۔ اللہ والوں، جب رب کی رحمتیں آپ کی طرف متوجہ ہوتی ہیں نا، تو رحمت کے وہ خاص دروازے کھل جاتے ہیں جہاں سے آپ کی مدد ہوتی ہے، غیب سے رزق ملتا ہے، گھر کے کونے کونے سے غربت کا، تنگ دستی کا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے خاتمہ ہو جاتا ہے۔ اسی لیے میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ آج اللہ اکبر کا یہ عمل لازمی پڑھنا۔ کس طریقے سے پڑھنا ہے ملاحظہ کیجئے گا۔ اللہ اکبر یہ ایک بار ہو گیا، اللہ اکبر یہ 2 بار ہو گیا،
अल्लाहु अकबर ये 3 बार हो गया। इस तरीके से आप लोग अल्लाहु अकबर को अपने हाथों की उंगलियों पर पढ़ लें या तस्बीह के दानों पर पढ़ लें। आपने अल्लाहु अकबर को सिर्फ 33 बार 33 टाइम्स आपने अल्लाहु अकबर पढ़ना है। अल्लाह वालों, अल्लाहु अकबर ये बड़े ही खास कलेमात हैं, तो लिहाजा जो पढ़ने का अंदाज हो आंखों को बंद करें और फिर अल्लाहु अकबर इस तरीके से पढ़ें और इतनी आवाज में पढ़ें कि अपने मुंह से बोलें और कानों से सुन ले। ये सबसे अफजल तरीका होता है, वरना दिल ही दिल में भी पढ़ सकते हैं, लेकिन मैं आपको अफजल तरीका बता रहा हूं कि इतनी आवाज में करें, इतनी जोर से ना पढ़े कि दूसरा जो है वो डिस्टर्ब हो, इतनी जोर से हाँ जरूर पढ़े कि आपके मुंह से आवाज निकले और आपके कान उस आवाज को सुन ले। क्योंकि जब कोई बंदा अल्लाहु अकबर कहता है तो उसके मुंह से नूर निकलता है, और जब कानों में आवाज जाती है तो नूर मुंह से निकल के कानों तक पहुंच जाता है। ये अपनी बात नहीं कह रहा, ये यकीन करें बुजुर्गान दीन के अकवाल आपके आगे पेश कर रहा हूं। ये रूहानी बातें हैं, अगर समझ में आ गई तो यकीन करें आपकी किस्मत बदल जाएगी। अब आप लोगों ने दूसरे नंबर पे क्या करना है? अल्लाह वालों, सबसे खास वजीफा है दौलत के एतबार से, मगफिरत के एतबार से और अल्लाह पाक से माफी मांगने के एतबार से। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम। अल्लाह वालों, ये वो तस्बीह है जो शैतान की भी चीखें निकाल देती है। चीखें मार के शैतान रोता है जब कोई बंदा ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम को पढ़ता है। ये वो कुदरत और रहमतों वाले अल्फाज हैं कि इनको पढ़ने से आपकी मुश्किलात हल होती हैं, आपकी परेशानियां हल होती हैं, रिस्क में बेशुमार की बरकत होती है। अल्लाह वालों, ज्यादातर हमारे गुनाह ही होते हैं जो हमें कुएं में बल्कि पीछे धकेलते हैं, हमें आगे नहीं बढ़ने देते, वो हमारे गुनाह ही होते हैं। लेकिन अगर इन कलिमात को पढ़ लिया जाए तो रब भी राजी हो जाता है, रब की रहमतें भी नसीब होती हैं। अल्लाह वालों, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम ये एक तस्बीह नहीं है, ये वो रूहानी कुंजी है, ये वो रूहानी राज है, ये वो आपको देने लगा हूं जिसको पढ़ने से नसीब संवर जाते हैं, नसीब बदल जाते हैं। अल्लाह वालों, कामयाबियां ही कामयाबियां हमारी किस्मत में, हमारे नसीब में लिख दी जाती हैं। तो खुदारा आज ये खास अमल ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह का बिलखुसूस पढ़ लेना। किस तरीके से पढ़ना है मुलाहिजा कीजिएगा। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम ये एक बार हो गया। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम ये 2 बार हो गया। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम। अल्लाह वालों, ये 4 बार इस तरीके से देखें आप लोगों ने ये पढ़ने हैं कलिमात ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम। चाहे तो इल्ला बिल्लाह तक भी पढ़ सकते हैं, चाहे तो अलीय्यिल अज़ीम तक भी पढ़ सकते हैं, दोनों तरीके बहुत अच्छे हैं। जैसा दिल करे आप लोग पढ़ लें, लेकिन पढ़ना आपने यकीन करे रोते हुए है, क्योंकि ये मगफिरत का परवाना है। आप लोग आंखों को बंद करें, अपने गुनाहों को याद करें, उसके बाद इस तस्बीह को पढ़ना शुरू करें। खुद ब खुद आपके आंसू निकलना शुरू हो जाएंगे, खुद ब खुद आपको रोना आना शुरू हो जाएगा। इस तरीके से आप लोग इस खास तस्बीह को पढ़ सकते हैं। कितनी बार पढ़ना है? सिर्फ 41 बार, 41 टाइम्स ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम को पढ़ना है। अब आप लोगों ने तीसरे नंबर पे क्या करना है? अब तीसरे नंबर पे जो अमल करना है अल्लाह वालों, ये तस्बीह भी बहुत खास है। ये तस्बीह इतनी जलाली है, देखें इसको जलाली इसमें आज़म भी कहा जाता है, इसको जलाली दुआ भी कहा जाता है, क्योंकि ये है ही इतनी खास। और इसको पढ़ने से आपकी मुश्किलात और परेशानियां भी हल होती हैं और रिस्क में बरकत होती है। देखें खास बात क्या है, हमारा नसीब अच्छा हो जाए, हमारे लिए आसानी हो जाए। आपने या जल जलाली वल इकराम को पढ़ना है। ये जलाली अस्माए आज़म है, इसको तलवार से तेज अमल भी कहा जाता है। या जल जलाली वल इकराम, अल्लाह वालों, इसको जलाली अस्माए आज़म कहा जाता है। इसमें जलाल बहुत ज्यादा है, लेकिन इसको पढ़ने से आपकी परेशानियां भी हल होती हैं, आपकी मुश्किलात में आसानियां भी आती हैं और रिस्क भी बेहतर होता है। अल्लाह वालों, रोजी रोजगार के देखें, हर किसी के अपने अपने मामलात होते हैं, हर बंदे की अपनी परेशानी होती है। हर बंदा चाहता है कि मुझे रिस्क अच्छे से अच्छा मिले, हर बंदा चाहता है
کہ کامیابیاں میری قدم چومیں، تو کامیابیوں کا راز آپ کو دینے لگا ہوں۔ وہ راز ہے یا ذل جلالی والاکرام کے اندر، کیونکہ یہ جلالی اسماء اعظم ہیں، یہ جلالی دعائیں ہیں، اور یہ وہ دعائیں ہیں جو رحمت الہی کا حصہ ہیں، رحمت کا حصہ ہیں۔ آپ کو رحمتیں نصیب ہوتی ہیں، آپ کو برکتیں نصیب ہوتی ہیں۔ کس طریقے سے پڑھنا ہے ملاحظہ کیجئے گا۔ یا ذل جلال والاکرام ایک بار ہو گیا، یا ذل جلال والاکرام یہ 2 بار ہو گیا، یا ذل جلال والاکرام یہ 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ نے یا ذل جلال والاکرام کو اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، صرف 33 بار 33 ٹائمز آپ نے یا ذل جلال والاکرام کو پڑھنا ہے۔ اور یہ عظیم و شان دعا بھی ہے، اللہ تعالیٰ کے مبارک ناموں میں سے بھی ایک نام ہے۔ اس نام کے معنی ہیں اے جلال اور بزرگی والے، ایک کرم کرنے والے۔ یہ الفاظ اللہ کی عظمت، جلال اور رحمت کو بیان کرتے ہیں، اور اس کے وسیلے سے دعا مانگنے والے کی کوئی دعا رد نہیں ہوتی۔ دوستوں لازمی یا ذل جلال والاکرام کو آپ لوگ پڑھ لیں۔ اب آپ لوگوں نے آخر میں کیا کرنا ہے؟ اب آپ لوگوں نے آخر میں سب سے خاص وظیفہ، جس کے بغیر یہ عمل مکمل ہو نہیں سکتا، جو آج کی ریڑھ کی ہڈی ہے، آپ لوگوں نے یا غفارو کو پڑھنا ہے۔ یا غفارو، یا غفارو، یا غفارو۔ اللہ والوں، یہ رب العالمین کے خاص رازوں کا حصہ ہے۔ یہ اللہ پاک کا وہ نام ہے جس کو پڑھنے سے مغفرت مل جاتی ہے، جس کو پڑھنے سے اچھی دنیا اور اچھی آخرت دونوں مل جاتی ہے، رزق بھی حلال کا ملتا ہے۔ اللہ والوں، آج کا یہ وظیفہ پڑھنے کے بعد آپ لوگ خود حیران ہو جائیں گے، آپ لوگ خود دیکھیں گے کس طریقے سے رزق آپ کو عطا کرے گا، اللہ رب العالمین کس طریقے سے رزق آپ کو دیں گے۔ آج یا غفارو کا یہ وظیفہ لازمی پڑھو۔ کس طریقے سے پڑھنا ہے ملاحظہ کیجئے گا۔ یا غفارو ایک بار ہو گیا، یا غفارو 2 بار ہو گیا، یا غفارو 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ نے یا غفارو کو صرف 9 بار 9 ٹائمز 9 بار آپ لوگوں نے یا غفارو کو پڑھنا ہے۔ اب اس کے بعد اتنا ہی درود پاک پڑھنے جتنا آپ لوگوں نے اول پڑھا تھا، تو یہ آپ کا عمل ہو جائے گا، یہ آپ کا وظیفہ ہو جائے گا۔ اللہ والوں، عمل آپ لوگوں نے کر لیا، وظیفہ آپ لوگوں نے پڑھ لیا۔ اب دعا ایک اچھے انداز سے مانگنی ہے، کیونکہ دیکھیں دعا مومن کا ہتھیار ہے۔ دعا ہمیں اللہ پاک کے قریب لے جاتی ہے، دعا ہمیں اللہ پاک سے جوڑتی ہے، اور ہمارے لیے آسانیوں کا سبب بھی بنتی ہے۔ تو اللہ والوں، لازمی دعا ایک اچھے انداز میں کرنی ہے، اور جو انداز اور جو طریقہ میں آج آپ لوگوں کو بتاؤں گا، آپ لوگوں نے اس طرح سے ہی کرنی ہے۔ گڑ گڑا کر رب سے مانگنا ہے۔ پہلے تو پانی کے گلاس پر بھی آپ لوگ اس عمل کو پڑھیں، دم کریں، پھونک ماریں، اور اس پانی کو آپ لوگ پی جائیں، کیونکہ دیکھیں اس پانی میں جتنی روحانیت ہے وہ سب آپ لوگوں کو مل جائے گی۔ اب آپ لوگوں نے دعا مانگنی ہے کھل ڈل کے، اپنی حیثیت جان کے نہیں۔ یہ مت سوچے کہ میری 20-30 ہزار روپے سیلری ہے، میں کیسے اپنا گھر بناؤں گا۔ دیکھیں اللہ پاک مسبب الاسباب ہے، رب اسباب پیدا کرے گا، بس آپ نے اللہ پاک سے پورے یقین کامل کے ساتھ لو لگانی ہے۔ انشاءاللہ اللہ پاک آپ پر رحم کرے گا۔ اللہ پاک میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ دوران گفتگو کوئی غلطی کوتاہی ہو گئی ہو، اللہ پاک اپنے شان خدائی کے صدقے معاف فرمائے۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔